बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मेरे आज के लेक्चर का मौजू है फ़िलासफ़ी फॉर ले मैन। ये ऐसे बर्टन रसल ने 1946 में लिखा। ये ऐसे दरअसल उनकी तमाम ज़िंदगी की एक मालूमात का निचोड़ है। इस ऐसे में बर्टन रसल ये सजेस्ट करते हैं कि फ़िलासफ़ी आम आदमी के लिए बहुत अहम है। यानी वो ये कहते हैं कि फ़िलासफ़ी को आम आदमी की तालीम का हिस्सा बनाया जाए। बर्टन रसल ये बताते हैं कि फ़िलासफ़ी जिसका मतलब है लव ऑफ विज़डम, लव ऑफ नॉलेज, ये शुरू से ही बादशाहों और हुक्मरानों के सीखने के लिए समझी जाती थी कि ये वो इल्म है जिसे सिर्फ़ हुक्मरान ही सीखते हैं। वो ये कहते हैं कि अब हालात बदल चुके हैं। अब पहले की निस्बत आम आदमी का रोल हुकूमत में और ज़िंदगी में ज़्यादा है, लिहाजा फ़िलासफ़ी को भी अब आम आदमी को सीखना चाहिए और हमें इस तरह का सिस्टम बनाना चाहिए कि जिससे फ़िलासफ़ी आम आदमी के इस्तेमाल में आ सके। इस ऐसे में वो मज़ीद ये बताते हैं कि फ़िलासफ़ी क्या है। फ़िलासफ़ी दरअसल इसके दो हिस्से हैं। इस दुनिया में इस यूनिवर्स को कंट्रोल करने के तरीके सीखना, ये इसका पहला हिस्सा है, और दूसरा इन तरीक़ों को अक्लमंदी से इस्तेमाल करना। इंसान जब से इस दुनिया में आया है तब से लेकर अब तक इंसान ने बहुत ज़्यादा तरक्की हासिल की है और इंसान ने शुरू से ही अपने बचाव के लिए और अपने फ़ायदे के लिए बहुत से टूल्स और वेपन्स बनाए हैं। बर्टन रसल ये कहते हैं कि लेकिन इंसान ने इस तरक्की के ज़रिए ज़्यादातर जंगें की हैं, लड़ाइयाँ की हैं, इंतशार फैलाया है। कभी इंसान मज़हब की बुनियाद पर, कभी इंसान सियासत की बुनियाद पर और कभी कौमियत की बुनियाद पर लड़ा है। बर्टन रसल ये कहना चाहते हैं कि फ़िलासफ़ी को आम आदमी को सिखाने की वजह से हम इस काबिल हो सकते हैं कि दुनिया से जंग और लड़ाई को ख़त्म किया जा सके, लोगों के अंदर टॉलरेंस यानी बर्दाश्त पैदा की जा सके और उन्हें खुशगवार ज़िंदगी फ़राहम की जा सके। साइंस इन्वेंशंस करती है और स्किल्स बनाती है और ये इन्वेंशंस आम आदमी इस्तेमाल करता है। जब तक आम आदमी को इन इन्वेंशंस, इन डिस्कवरीज़ का सही इस्तेमाल मालूम नहीं होगा, यानी अक्लमंदी से इस्तेमाल मालूम नहीं होगा, तो वो इस दुनिया में इससे सही फ़ायदा उठा नहीं सकता। और यही वजह है कि न्यूक्लियर एनर्जी या न्यूक्लियर वेपन की इजाद से एटमी वार का ख़तरा बना हुआ है। तो बर्टन रसल ये चाहते थे कि चाहे वो एटम बॉम्ब हो या दुनिया में कोई भी साइंटिफिक इन्वेंशन हो, उस इजाद के साथ साथ उससे अक्लमंदी से इस्तेमाल करने का तरीका हर इंसान को सिखाया जाना चाहिए। ये उसकी तालीम का हिस्सा होना चाहिए ताकि हम दुनिया में मौजूद जंग के ख़तरे से बच सकें और अमन और ख़ुशी से इस दुनिया में ज़िंदगी गुजार सकें। एक फ़िलासफ़िक माइंड किसी भी नतीजे को फ़ाइनल नहीं समझता, बल्कि वो उसे बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करता है और ये तवक्को रखता है कि इसे और बेहतर किया जा सकता है। लेकिन अक्लमंदी से दूरी की वजह से लोग डॉगमेटिक हो जाते हैं, यानी किसी भी बात पर फ़ौरन यकीन कर लेते हैं। जब उन्हें पता चलता है कि ये बात किसी ख़ास शख्स ने कही है या किसी ख़ास राइटर ने लिखी है या किसी बड़े आदमी ने कही है, तो वो आंखें बंद करके उस पर यकीन कर लेते हैं। इस तरह से बहुत से सियासी इंतशार पैदा होते हैं, जिसकी मिसाल वो इस तरह से देता है कि दुनिया में बहुत से सिस्टम्स पाए जाते हैं, जैसे नेशनलिज़म, कैपिटलिज़म, डेमोक्रेसी, और बहुत से ममालिक में ऐसा हुआ है जैसे नेशनलिस्ट कंट्रीज़ में कि कैपिटलिस्ट लोगों को कत्ल किया गया है। इसके अलावा
وہ جرمنی کی ایک سیاسی تنظیم نازی کی مثال دیتا ہے جس کا بانی ہٹلر تھا، اور اس تنظیم نے بہت سے جیوز کو قتل کیا بے دردی سے۔ تو برٹرن رسل یہ سمجھانا چاہتا ہے کہ جب تک لوگ فلاسفک مائنڈ نہیں بنائیں گے، یعنی انہیں علم کے ذریعے عقل مندی سے کام کرنا نہیں سکھایا جائے گا، وہ ہٹلر کی طرح، نازی کی تنظیم کی طرح ظالم اور فنیٹک یعنی جنونی ہو جائیں گے۔ تو اس طرح سے وہ یہ چاہتا ہے کہ عام آدمی تک عقل مندی سے فیصلے کرنے کی تعلیم عام آدمی تک پہنچائی جائے تاکہ وہ زندگی کے ہر شعبے میں عقل مندی سے فیصلہ لے سکیں۔ اب آج کل کے زمانے میں اگر ہم برٹرن رسل کے ایسے کا تجزیہ کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیولپنگ کنٹریز میں اور بڑے بڑے ممالک میں لوگ اندھا دھند ایک دوسرے کے پیچھے لگ جاتے ہیں، ایک سیاسی پارٹی کے لیڈر کو اگر فالو کر رہے ہیں اور دوسرے مخالف پارٹی کے ہیں تو وہ خواہ مخواہ ایک دوسرے سے لڑ پڑتے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر لوگ پولیٹیکل اسپیکٹس پر بحث کرتے ہوئے قتل غارت تک پہنچ جاتے ہیں۔ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ لوگوں کو عقل مندی سے سوچنا یعنی فلاسفک مائنڈ کے طور پر سوچنا نہیں سکھایا گیا۔ تو برٹرن رسل یہ کہنا چاہتا تھا کہ کوئی بھی فیصلہ، کوئی بھی بات حتمی نہیں ہوتی، اس کے اندر کوئی نہ کوئی پاسبل چینج لایا جا سکتا ہے اور زندگی کو بہتر سے بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ اور اسی طرح سے وہ یہ بھی سمجھانا چاہتا تھا کہ ہمیں ڈاگمیٹک نہیں ہونا چاہیے، کسی بڑے رائٹر سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، کوئی بڑا لیڈر بھی غلط بیان دے سکتا ہے اور وہ پرفیکٹ نہیں ہو سکتا، اور ہمیں ہر چیز پر بند آنکھوں سے یقین نہیں کر لینا چاہیے۔ اسی لیے وہ یہی سجیسٹ کرتا ہے کہ فلاسفی شوڈ بی پارٹ آف ایجوکیشن آف لے مین، یعنی فلسفے کو عام آدمی کی تعلیم کا حصہ بنایا جانا چاہیے۔ اپنے اس ایسے میں برٹرن رسل فلاسفی کا سائنس سے تعلق بتاتے ہیں کہ فلاسفی ازمپشن کرتی ہے یعنی اسپیکولیشن کرتی ہے، مفروضے بناتی ہے، اور سائنس ان مفروضات کے آنسرز ڈھونڈتی ہے، یعنی ان اسپیکولیشن کو ٹیسٹ کرتی ہے، انہیں اپروو یا ڈس اپروو کرتی ہے۔ اور سائنس چونکہ سرٹینٹی پہ یقین رکھتی ہے اور فلاسفی انسرٹن باتوں پر بھی کویسچن اٹھا سکتی ہے۔ تو برٹرن رسل یہ کہتے ہیں کہ سائنس کا کام ہے کہ وہ کسی بھی ہائپوتھیسز کو ٹیسٹ کرے اور اپروو اور ڈس اپروو کرے، جبکہ فلاسفی کا یہ کام ہے کہ وہ زندگی کے ہر موضوع پر کویسچن اٹھائے اور اسپیکولیشن کرے، اور اس طرح سے کیا ہوگا کہ سائنس اور فلاسفی کا آپس میں تعلق بھی قائم ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ برٹرن رسل اپنے اس ایسے میں سائنس کا ریلیجن سے، سائنس کا پولیٹکس سے، سائنس کا ایتھکس سے تعلق بتاتے ہیں۔ وہ یہ بتاتے ہیں کہ ہمیں ڈاگمیٹک نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ہم اپنے ریلیجن میں بھی کسی بات کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں تو ہمیں اس میں بھی عقل مندی سے ہی فیصلے کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمیں اپنی لائف میں ایتھکس کو، اپنی لائف کے ایٹیکیٹس کو، پرنسپلز کو ڈیسائیڈ کرتے ہوئے بھی عقل مندی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور ہمیں کسی بھی فیصلے کو، کسی بھی ڈیسیژن کو فائنل نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ اس میں کوئی نہ کوئی تبدیلی اور بہتری کی گنجائش رکھنی چاہیے۔ دراصل برٹرن رسل اپنی اس 98 ایئرز کی لمبی زندگی میں 2 جنگوں کو دیکھ چکے تھے اور بہت سی سائنسی ترقی کو آبزرو کر چکے تھے، اور اس سے انہوں نے یہی نتیجہ نکالا کہ انسان شروع سے ہی ایجادات کرتا آیا، ترقی کرتا آیا، لیکن اس سے عقل مندی سے فیصلے کرنا نہیں سکھایا گیا۔ تو اسی لیے وہ چاہتے تھے کہ اس ترقی کو بہتر طور پر استعمال کرنے اور اس یونیورس، اس دنیا، اس زمین پر خوشی سے رہنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کو ایک فلاسفک مائنڈ رکھنا چاہیے، یعنی انسان کو
عقل مندی سے سوچنا سکھانا پڑے گا، اور انسان کو کامن مین کی ایجوکیشن میں فلاسفی کو انٹروڈیوس کروانا ہوگا تاکہ وہ زندگی کا ہر فیصلہ عقل مندی سے کر سکے۔ اس طرح انسان ڈاگمٹزم، اسکیپٹکزم جیسی برائیوں سے بچ سکتا ہے، اور آنے والے وقت میں جو ایٹامک وار کا خطرہ بھی ٹال سکتا ہے، دنیا میں جتنی بھی لڑائیاں، جنگیں اور بد نظمی ہے اس سے بچا جا سکتا ہے، اور دنیا میں امن کو قائم کیا جا سکتا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔